السلام علیکم دوستو، اب میں آپ کو میرا جو کزن ہے جو اسے آپ نے تہذیب میں بھی شاید دیکھا ہو، ہاں اب میں آپ کو اس کی شیلڈ دے دکھاؤں گا جو اس نے ڈبیٹوں میں جیتی ہے۔ تو آئے اب ہم شروع کرتے ہیں شیلڈوں سے، پہلے ایک دفعہ ساری دکھاتے ہیں، یہ ہے۔ تو آئے آپ شروع کرتے ہیں ایک ایک سے، پہلی ہم آپ کو یہاں سے یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہے شیلڈ پہلی۔ تو یہ ہے شیلڈ، یہ ہے پہلی، یہ دوسری ہے، یہ تیسری ہے، اب چوتھی۔ اب پانچویں، چھویں، ساتویں، ایک ساتھ باتویں، نویں، دسویں، یاویں، ایک ساتھ یہ بڑی باری شیلڈ ہے۔ تو یاد ہو گیا ہے، اب ہم آپ کو بارہویں دکھائیں گے اور اب ہم تیرہویں دکھائیں گے، تیرہویں یہ چھویں جیسی ہے، تیرہویں بھی۔ اب ہم آپ کو چودہویں، پندرہویں اور سولہویں ایک ساتھ، یہ چودہویں، یہ چودہویں دکھائیے گائز میں نے آپ کو۔ اب پندرہویں، سولہویں، یہ ہے پندرہویں اور یہ پیچھے یہ سولہویں ہے، یہ والی سولہویں ہے گائز، یہ والی۔ اب یہ سترہویں ہے، یہ سترہویں شیلڈ ہے، یہ اٹھارہویں شیلڈ، اٹھارہویں شیلڈ کے پاس یہ انیس شیلڈ، یہ بھی انیس شیلڈ ابھی میں نے آپ کو دکھائی ہے گائز۔ یہ بیسویں شیلڈ، یہ تیسری شیلڈ جیسی ہے، بیسویں، یہ اکتیسویں شیلڈ ہے دوستو، یہ اکتیسویں، یہ بائیسویں، یہ تیئیسویں، یہ چوبیسویں رننگ اپ اردو، یہ پچیسویں۔ اور گائز پچیس شیلڈیں، آپ مجھے کمنٹ کر کے بتانا کون سی سب سے اچھی شیلڈ آئی۔ ایک اور دفعہ ساری دکھاتے ہیں، تو گائز پچیس شیلڈ آپ مجھے کمنٹ کر کے بتا، پچیس شیلڈ آپ مجھے کمنٹ کر کے بتانا کون سی شیلڈ سب سے اچھی ہے۔ اس ویڈیو کو میری لائک کمنٹ شیئر لازمی کرنا، آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔